बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। अफ़गानिस्तान में एक सूरत हाल मुकम्मल तौर पे तब्दील होके तो कुछ आइंदा के लिए शक्ल हमारे सामने आ मौजूद हुई है। उससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि आगे हालात किस किस्म के हमें मौक़े पेश करेंगे पाकिस्तान के लिए, या पाकिस्तान के लिए कोई मुश्किलात उसमें आ सकती हैं। पहली बात तो ये देखिए कि अशरफ गनी वहाँ से भागे हैं और ये हुकूमत चूँकि करप्ट हुकूमत थी, दौलत कमा रहे थे, और ख़ास तौर पे ये जो ट्राइका, ये जो टोला था, हमदुल्ला मुहिब, अशरफ गनी, अमरुल्लाह साले, ये वो लोग थे जो कि भारत से पैसे लेके भारत का काम कर रहे थे। और इन्होंने तकरीबन 170 के करीब लोग हायर किए हुए थे, IT वाले, जो कि लगातार सोशल मीडिया पे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा कर रहे थे, और ग़ालिबन इसी चीज़ की तनख्वाह ये भारत से ले रहे थे इनके लीडर। तो जब ये इस किस्म के सेल्फ सेंटर्ड लीडर हों, ख़ुद गर्ज़ लीडर हों, जो किसी और का रोल प्ले कर रहे हैं या किसी और की आप कह लीजिए प्रॉक्सी बन के काम कर रहे हों, तो उनके अपने वतन, अपने अवाम के साथ मोहब्बत क्या हो सकती है। सो इसी वजह से अफ़गानिस्तान के अवाम ने इनके लिए अपनी जानें कुर्बान करना मुनासिब नहीं समझा, और यही वहाँ की फ़ौज ने किया। चुनाचे ये टोला वहाँ से भागा और उनको नज़र आ रहा था कि आज वहाँ पे उनको बचाने वाला कम से कम अफ़गानिस्तान के अवाम में से कोई नहीं निकलेगा। रशीद दोस्तम आप देख लें, वो इलाका मज़ार शरीफ जो उसका गढ़ था, जहाँ उसने ज़बरदस्त जंगें लड़ी तालिबान के ख़िलाफ़, उनको मारा, आज वहाँ पे उस रशीद दोस्तम को पनाह देने वाला कोई नहीं था, वो वहाँ से भागा। ये सारा जो सिस्टम एकदम से यूँ धड़म गिरा। इससे एक चीज़ और वाज़ेह हुई कि अफ़गानिस्तान में अवाम कम से कम अमेरिका को वहाँ पे अच्छी नज़र से नहीं देखते थे। वो समझते थे कि ये गैर मुल्की हमारे ऊपर काबज़ हैं, इनको यहाँ से जाना चाहिए। वो गए और फिर आपने देखा कि किसी ने उनके जाने का दुख नहीं किया, मलाल नहीं किया, किसी ने रोना नहीं रोया, बल्कि वो तालिबान के साथ हो गए। अगर तकलीफ़ पहुंची तो सिर्फ उन लोगों को जिन्होंने अमेरिका का साथ दिया हुआ था, वो रोना धोना कर रहे थे, परेशान थे, जिसमें कि उनके इंटरप्रेटर्स वगैरह थे, वो चाह रहे थे कि किसी तरह हम अमेरिका के साथ ही उनके लोगों के साथ चले जाएं। तो ये सूरत हाल तो हमें नज़र आई। अब चीज़ ये है, बड़ी सीधी सी बात हमें समझना चाहिए कि क्या तालिबान ने जो तरीका इख्तियार किया, अभी आके वहाँ पे हुकूमत में बैठ गए, एक लिहाज से जो उन्होंने कौंसिल बनाई वो तो बड़ा अच्छा काम किया उन्होंने, कि उसमें उन्होंने हामिद करज़ई को भी शामिल किया, अब्दुल्ला को भी, और गुलबदीन हिकमत यार। तो लगता है कि जो और स्टेक होल्डर्स हैं उनको भी उन्होंने शामिल किया, लेकिन बिलाखिर एक परमानेंट गवर्नमेंट बनानी है। अब एक हुकूमत जब बनती है तो क्या वो हुकूमत तमाम अफ़गानिस्तान के अवाम को काबिल कबूल होगी? हमने बार बार कहा है पाकिस्तान ने कि हम उस हुकूमत के साथ होंगे जो हुकूमत अफ़गान लोगों के फ़ैसले के मुताबिक बनेगी। फ़ैसला अवाम करेंगे, यानी अफ़गानी करेंगे, और उनका फ़ैसला हमें मंजूर होगा। लेकिन वो फ़ैसला होगा कैसे? वहाँ इलेक्शन तो नहीं हो रहे। तो उसमें यही था कि जितने भी स्टेक होल्डर्स वहाँ पे मौजूद हैं उन सबको बिठाया जाए क्रॉस द टेबल, और बैठ के उनसे मुज़ाकरात करके कुछ अपने मुतालबात मनवाए जाएं, कुछ उनके माने जाएं, और फिर एक ऐसा कंसेंसस डेवलप किया जाए जिससे तमाम जो मुतमईन हों, तमाम स्टेक होल्डर्स मुतमईन हों, और कुछ ऐसी एश्योरेंसेस दे दी जाएं जिससे ख़वातीन, बच्चे, वो लोग भी मुतमईन हों कि जो मुश्किलात वो पहले महसूस करते रहे वो आज नहीं होंगी। तो फिर ये हुकूमत सबको काबिल कबूल होगी, पाकिस्तान भी कबूल करेगा, और चाइना भी, रशिया भी, ईरान, सो हमसाया मुल्क करेंगे, और मेरा ख्याल है कुछ अरसे में मगरबी दुनिया भी उसको तस्लीम करेगी। लेकिन क्या ये सारा कुछ जो है खित्ते में अमन लाएगा? बज़ाहिर यूँ लगता है कि अगर वहाँ पे एक ऐसी हुकूमत बन जाती है जो सबको काबिल कबूल हो और उसकी पूरे अफ़गानिस्तान पे रिट हो, तो फिर वहाँ से टेररिज्म नहीं होगा। जैसे कि अफ़गान तालिबान ने इस चीज़ की गारंटी दी है कि उनकी सरजमीन से किसी भी मुल्क के ख़िलाफ़ कोई दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ नहीं होंगी, असूलन नहीं होनी चाहिए। लेकिन अमेरिका जब ऐसे अचानक यहाँ से निकल भागा था, तो क्या वो अमन देने के लिए भागा था? वो तो भागा इसी वजह से था कि मैं इसको इस हाल में छोड़ के जाऊं ताकि यहाँ फसाद जारी रहे, एक इंस्टेबिलिटी रहे और यहाँ पे अमन ना आ सके
اور اس کی وجہ سے دہشت گردی بھی دائیں بائیں دوسرے ملکوں میں ہو اور چائنا کم از کم یہاں سے فائدہ نہ اٹھا سکے، کیونکہ ایک ملک سٹیبل نہیں ہے تو آپ وہاں پہ جا کے انویسٹمنٹ تو نہیں کریں گے۔ لیکن اگر یہ کنسنسس ہو جاتا ہے تو بظاہر امن آ جائے گا، کیونکہ سارے لوگ متفق ہو گئے، آپ نے حکومت بنا لی، اب آپ وہاں پہ دہشت گردی نہیں ہونے دیتے وہاں سے کسی کے خلاف۔ طالبان نے ایشورنس بھی دی ہے، لیکن امریکہ اس طرح آرام سے نہیں بیٹھے گا، بھارت اس طرح آرام سے نہیں بیٹھے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے بڑا پیسہ لگایا ہوا ہے، بڑا خرچہ کیا ہوا ہے۔ یہ اس لیے پیسہ نہیں لگایا گیا تھا کہ یہ سارا کچھ کر کے چائنا کے حوالے کر دیا جائے تاکہ وہ فائدہ اٹھائے، نو، ان کا سارا پیسہ لگانے کا مقصد یہی تھا، بھارت کا مقصد تھا کہ پاکستان کو تکلیف دی جائے، اور امریکہ کا مطلب تھا، ان کا مقصد یہ تھا کہ رشیا، ایران اور چائنا کو تکلیف رہے اور پاکستان پہ بھی نگاہ رکھی جائے۔ یہ وہ چیزیں تھیں جو وہ کرنا چاہ رہے تھے۔ اب ہوگا یہ کہ یہ لوگ جو پہلے ہی بھارت کے مورے تھے، اس کے لیے کام کر رہے تھے اور سوشل میڈیا چلا رہے تھے اتنے بڑے پیمانے پہ، وہ لوگ آج ملک سے بھاگ گئے ہیں۔ یہ بڑا المیہ ہوا، یہ لوگ سارے ان کے ہاتھ آنے چاہیے تھے۔ اب یہ لوگ جب باہر بھاگ کے کسی اور جگہ چلے گئے ہیں، دوسرے ملکوں میں بیٹھ کے، یہ پھر وہاں سے افغانستان کے اندر فساد کی جڑیں لے کے آئیں گے۔ یہ خود نہیں آئیں گے لیکن اپنے موروں کو یہاں پہ پیسہ دیں گے اور یہاں سے کاروائیاں کروانے کی کوشش کریں گے۔ امریکہ آرام سے نہیں بیٹھے گا، پیسہ پھر لگے گا، اور امریکہ نہ صرف ان موروں کو جو باہر بیٹھے ہیں ان کو ایکٹیویٹ کرے گا، بھارت ان کو ایکٹیویٹ کرے گا اور ان کے ذریعے افغانستان میں انتشار پیدا کرنے کی کوشش کرے گا۔ نہ صرف یہ، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آج جو مذاکرات میں دنیا بیٹھے گی، جو لوگ بھی اسٹیک ہولڈرز بیٹھیں گے مذاکرات میں، آج وہ اتفاق رائے بھی کر لیں تو پھر بھی ان میں سے کچھ نہ کچھ شرپسند ڈھونڈے جائیں گے جن کو افغانستان میں حالات خراب کرنے کے لیے بھارت استعمال کرے گا، اور امریکہ بھی لازماً اس کے ساتھ ہوگا، کیونکہ دونوں کے مقاصد اس وقت ملتے ہیں۔ یہ خطہ ڈی اسٹیبلائز رہے، اس خطے میں فساد جاری رہے تو چائنا کو بھی فائدہ نہیں پہنچتا اور پاکستان کا بھی بہت نقصان ہوتا ہے جو بھارت چاہتا ہے۔ آج بھارت میں ایک صف ماتم بچی ہوئی ہے، وہ صف ماتم اس لیے بچی ہوئی ہے کہ پیسہ بہت لگایا، بڑی امیدیں تھیں، انہوں نے ایک اپنا سارا نظام بنا لیا ہوا تھا جو ہر وقت پاکستان کے خلاف بکواس کرتا تھا۔ آج وہ نظام زمین پہ گرا ہوا دھڑم نظر آتا ہے۔ ایک موت کا سا سما ہے، سناٹا ہے بھارت میں، اور ان کو اس بات کی سخت تکلیف ہے کہ 20 سال محنت کر کے آخر ہم نے کمایا کیا۔ لیکن وہی چیز ہے، پاکستان کو اس معاملے میں بہت محتاط رہنا ہوگا۔ پاکستان کو اس معاملے میں یہ ایک نقطہ ذہن میں رکھنا ہوگا کہ دشمن ہے، یہ کبھی بھی امن سے نہیں بیٹھے گا جب تک کہ آپ کے لیے پھر کانٹے نہ بوئے۔ لہذا ہمیں بھی اپنی انٹیلیجنس سیٹ اپ جو ہے اس کو ایکٹیویٹ یا اس کو چوکنا رکھنا ہے، تاکہ ہمیں ان کی ریشہ دوانیوں کو پہلے سے پتہ لگتا رہے، تاکہ ہم طالبان کو وارن کر سکیں، ان کو بتا سکیں کہ آپ کے صفوں میں پیچھے یہ کچھ کیا جا رہا ہے، اور طالبان اس معاملے میں اگر وارن کر دیے جائیں گے، ان کو پتہ ہوگا تو وہ بروقت ایک ایکشن لے سکیں گے۔ یہ ایک جنگ ہے، یہ ایک دونوں آپ کہہ لیجئے کہ دو گروپ، دو سائیڈیں ہیں، ان کے اندر دونوں کے کمپٹیشن چل رہا ہے، جہاں ایک فساد پیدا کرنا چاہتا ہے، فساد کی جڑ ہے، وہ اس جگہ پہ فسادی کے طور پہ موجود ہے۔ جیسے ہم ہمیشہ کہتے رہے ہیں کہ اشرف غنی کا ٹولہ سپوائلر ہے، ادھر بھارت سپوائلر ہے، اور امریکہ ان دونوں سپوائلرز کو پیٹرنائز کرتا رہا ہے، جس کی وجہ سے یہاں امن نہیں آ سکا۔ اب امن کے رستے نظر آ رہے ہیں، تو ان سپوائلرز کو آج بھی ہم نے نہ صرف ان کے اوپر نظر رکھنی ہے، بلکہ ان سپوائلرز کے تمام جتنے بھی ان کے ارادے ہیں ان کو ناکام بنانا ہے۔ یہ کام کرنے کے لیے ہمیں افغان طالبان کا تعاون بھی چاہیے ہوگا، ہماری انٹیلیجنس کو بھی اندر انگریس رکھنی ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ اگریسو ایکشن لینے ہوں گے۔ اگریسو ایکشن یہی ہیں کہ جب بھی کبھی ہمیں یہ اندازہ ہو جائے کہ فلاں بندہ یا فلاں کسی بھی ملک کا ہو، کسی بھی نیشنلٹی کا ہو، اگر وہ پاکستان کے خلاف، پاکستان کے عوام کے خلاف سازشیں کر رہا ہے جس سے ہمارا جانی نقصان ہو سکتا ہے، تو بہتر ہے کہ اس سے پہلے اس کا جانی نقصان کر دیا جائے۔ یہ اگر آپ اپنا رویہ رکھیں گے، یہ اگر آپ کی ایک فلسفی ہوگی، تو اس سے ہمیشہ آپ کو ایک تحفظ رہے گا اور افغانستان بھی ایک پرامن ملک رہے گا۔ افغانی لوگوں کو، افغانستان کے لوگوں کو یہ سمجھنا ہوگا کہ یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ان کی زندگی میں۔ اگر امن ہوگا، چائنا انویسٹمنٹ کرے گا،
پاکستان اپنا سی پیک ایکسٹینڈ کرے گا اور خوشحالی آئے گی افغانستان میں۔ افغانستان وہ ملک ہے جس کی اپنی اکانومی بالکل کسی حل نہیں ہے، اس میں کچھ خاص اکانومی میں ہے ہی نہیں، یہ ہمیشہ ڈونیشنز پہ چلتا رہا ہے۔ لیکن اگر یہ سی پیک اور تجارت اور یہ چیزیں وہاں ایکسٹینڈ کر جاتی ہیں تو افغانستان کی اپنی اکانومی بننا شروع ہوگی، جو اس کے لیے بہت بڑی ایک کامیابی ہوگی، ایک خوشحالی کا دور آئے گا اور افغانیوں کو یہ سمجھنا ہوگا۔ پاکستان اس معاملے میں پورا تعاون کرے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔